इंसाफ दो टीचर्स दो नामंजूर जाली आर्डर नामंजूर। ये मुतालबात लेकर बगरोट फरफो गांव की तालिबात इस वक्त चीफ सेक्रेटरी ऑफिस के बाहर मौजूद हैं। तालिबात की एक बड़ी तादाद जो है आज वादी बगरोट से, जो कि गिलगित का मुज़ाफ़ाती इलाका है, सयाहती एतबार से बेहद मारूफ़ इलाका है, यहाँ से ये तालिबात स्कूल में असातिज़ा की कमी की शिकायत लेकर यहाँ पर आए हैं। कई किलोमीटर का सफ़र करके, तकरीबन 40-45 किलोमीटर का सफ़र है। ये सफ़र तय करके ये बच्चियाँ सिर्फ इसलिए आई हैं कि ये इल्म हासिल करना चाहती हैं, तालीम हासिल करना चाहती हैं, लेकिन बदकिस्मती से इनके स्कूल में असातिज़ा की कमी है और असातिज़ा की कमी के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हुए ये तालिबात जो हैं इस वक्त चीफ सेक्रेटरी ऑफिस के बाहर मौजूद हैं। हम कोशिश करेंगे कुछ तालिबात से भी बात करें और इनके साथ इनके वालिदैन भी जो हैं वो यहाँ आए हुए हैं, उनसे भी हम कोशिश करेंगे बात करें। इलाके के लोग यहाँ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। कोई एक तालिबात बात करेगी, कोई ऐसी कोई एक बच्ची आगे आ जाए जो बात करे, अपने स्कूल की सूरत हाल ज़रा हमें बताए। ये बेटा ये पकड़ो और बताओ आपके क्या मसला है स्कूल में। हमें हमारे टीचर्स नहीं दिए जा रहे, हमारा हक खाया जा रहा है। वो टीचर्स तनख्वाह हमारे स्कूल के खा रहे हैं लेकिन आ नहीं रहे। क्या मसला है? हम जनाब चीफ सेक्रेटरी से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे मुतालिबात हल किए जाए। हमने इतनी सर्दी में एहतजाज किया लेकिन अफसरान आते थे लेकिन कुछ करते क्यों नहीं थे। हमारा ये सवाल है, उन टीचर के खिलाफ एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा है? अच्छा बेटा ये बताएं, कितने टीचर्स आपके स्कूल से गायब हैं? 7 टीचर्स गायब है, अभी तक नहीं आए। टीचर्स गायब हैं आपके? अच्छा ठीक हो गया। और कोई और बच्ची बताएगी आपकी एजुकेशन किस तरह से मुतासिर हो रही है असातिज़ा की कमी की वजह से? कोई बच्चे आप बताएं। हम स्कूल जाते हैं लेकिन हमारे पीरियड्स नहीं पढ़ाए जाते। हम स्कूल जाते हैं बैग लेके फिर वापस आ जाते हैं। हमारे 3-4 पीरियड्स खाली, बाकी हमारे हमसे नीचे हम सीनियर क्लासेस है लेकिन हमसे नीचे वाला क्लास तो बस वहाँ जाके खेल के बस वापस आ जाते हैं। ये कहाँ का इंसाफ है? प्लीज़ हमें इंसाफ दीजिए। हमने इतनी सर्दी में वहाँ जाके हमने एहतजाज किया, अफसरान सारे आ रहे थे लेकिन कोई एक्शन नहीं ले रहे थे। हमारी इस एहतजाज को इन्होंने मजाक में लिया, इसकी वजह से आज आप चीफ सेक्रेटरी के दरवाजे पर आए हैं। प्लीज़ हमारे मुतालिबात हल कीजिए। आप कब तक यहाँ एहतजाज करने का इरादा लेकर आई हैं? जब तक टीचर्स हमारे स्कूल में इन नहीं होंगे तब तक हम यहाँ एहतजाज करेंगे। बहुत शुक्रिया बेटा, बहुत शुक्रिया। जी आपने सुना तालिबात को कि ये कह रहे हैं जब तक असातिज़ा जो गायब असातिज़ा हैं जिनकी तादाद 7 बताई जा रही है, जो फरफू बगरोट के स्कूल से तनख्वाहें ले रहे हैं लेकिन ड्यूटियाँ जो है वो मनपसंद स्टेशनों में कर रहे हैं। आपको ये बता दूँ कि ये सूरत हाल जो है काफ़ी अरसे से फरफू बगरोट में चल रही थी। महकमा तालीम की जानिब से जो असातिज़ा हैं उन्हें वापस अपनी ड्यूटियों पे हाज़िर होने के लिए कहा गया, लेकिन उसके बावजूद वो असातिज़ा स्कूलों में हाज़िर नहीं हुए और आज बच्चे जो हैं वो मजबूर होकर यहाँ पर आए हैं। कैप्टन शफी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम थोड़ी सी सूरत हाल पर बात करेंगे। कका अगर आप इधर आ जाए, ये माइक आप रख लें। कका क्या कहेंगे, बच्चे इधर आए हैं? कका मैं बस यही कहूँगा, हमें रोना आता है इनकी डिपार्टमेंट की गैर जिम्मेदारी पे। एक पूरा डिपार्टमेंट है गिलगित बल्तिस्तान में, आज सिर्फ ये एक स्कूल का मसला नहीं है, इनकी गैर जिम्मेदारी की वजह से मैंने सर्दियों में इन बच्चियों को आज से 6 महीने पहले माइनस टेम्परेचर पे 1 महीना इन्होंने धरना दिया हुआ था। मैंने जाके इनको तहरीरी मुआहिदा डिपार्टमेंट के साथ करके इन बच्चियों को गारंटी दे के मैंने क्लासों में भेजा था। आज इनके पेरेंट्स और बच्चियों के सामने मैं ज़िम्मेदारी के साथ कहता हूँ, और आज मैं इनके पेरेंट्स के सामने शर्मिंदा हूँ, इन बच्चियों के सामने शर्मिंदा हूँ। डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन की गैर जिम्मेदारी की वजह से आज मुझे शर्मिंदगी उठानी पड़ रही है। तो मैं ये समझता हूँ कि डिपार्टमेंट जो है वो किसी कोई सियासी पार्टी की प्रेशर में आके ये मामलात हो रहे हैं।
تو اس کی ہم بس مذمت کر سکتے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. اور آج یہ بچیاں آئی ہیں, خود چیف سیکرٹری صاحب دیکھیں گے, ہمارے جو انتظامی ہیڈ جو ہیں یہاں پہ سیکٹوریل ہیڈ چیف سیکرٹری صاحب ہیں, اس سے نیچے تمام دروازے بحیثیت اس علاقے کا نمائندہ یا سابق لیڈر آف اپوزیشن میں نے خود تمام دروازے کھٹکھٹائے ہیں. اور ان کی عزت بچانے کے لیے, ان کی عزت رکھنے کے لیے میں نے ان بچیوں کو جا کے ان کے پاؤں پڑھ کے ان کو کلاس میں بھجوایا. 2 بجے میں نے ان کی اسمبلی کروائی تھی, 23 فروری کی بات ہے. وہ دن اور آج کا دن جو ہے وہ امپلیمنٹ نہیں کروا سکے, اپنی یونٹ یہ قائم نہیں کر سکیں. تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس کی ڈکٹیشن پہ چل رہے ہیں, کہاں سے ان کو احکامات آتے ہیں, کون بیچ میں آ رہا ہے, ان کو کیا مجبوری ہے, اپنے ملازمین کو یہ قابو کیوں نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ ان کا جواب میرے خیال میں چیف سیکرٹری صاحب بہتر ہی دیں گے آج یہ بچیوں کو. تھینک یو. بہت بہت شکریہ. کیپٹن شفیع صاحب جو ہے وہ اظہار خیال کر رہے تھے اس صورتحال پر. یہاں والدین بھی جو ہے وہ بچوں کے موجود ہیں, ان سے بھی ہم کوشش کریں گے بات کرتے ہیں. سو مجھے کوک سے شنار تھے مثلاً ان مشو یہ صورتحال ہے. اصل صورتحال نہیں جناب, لمبا چوڑا کہانی نہ تو ڈپارٹمنٹ کے ہند اس توم ڈپارٹمنٹ جگہ تنخواہ دیں, لہذا اس سرکار معاملو انہیں اسے نے ڈپوٹو سرکار معاملو تکلیف کے بچی سیکرٹری ادارہ وطنس, لہذا اسے یا سکول بند ہوت یا اسے ماسٹر مہیا تھے. تو اسے شکریہ ہے بورڈ کو بورڈ. بہت بہت شکریہ. بزرگ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر اساتذہ فراہم نہیں کیے جا سکتے ہیں تو کیوں نہ اسکول ہی بند کر دیا جائے. بچوں کی تعلیم تو وہاں ویسے بھی نہیں ہو رہی ہے, بچے سفر ہو رہے ہیں. ایڈوکیٹ صاحب آپ کیا کہیں گے؟ جی بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ آئیں. یہ بگروٹ گرلس ہائی اسکول فرفو بگروٹ کا یہ مسئلہ ایک عرصے سے ہے, یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے. ایک عرصے سے ہم مطالبہ کر رہے ہیں, ہم ڈی سی صاحب کے پاس گئے, ہم سیکرٹری ایجوکیشن کے پاس گئے, تو یہ ٹوٹلی فیل ہو چکے ہیں. جو لوگ وہاں پر اپائنٹ ہیں وہ وہاں پر ڈیوٹی نہیں دے رہے ہیں. اگر یہ ان کی ڈیوٹی وہاں پہ انشور نہیں کرا سکتے ہیں تو ہمارا مطالبہ ان کے جگہ میں الٹرنیٹ ٹیچرس ہمیں پرووائڈ کیا جائیں. جب تک وہاں اسکول میں الٹرنیٹ ٹیچرس نہیں دیں گے, یہ ہم ان بچوں کی احتجاج میں جو ہے نا یہاں کھڑے رہیں گے, ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. اور میں چیف سیکرٹری صاحب سے اور چیف جسٹس صاحب گلگت بلتستان سپریم اپیلیٹ کورٹ سے یہ یہاں سے پیغام دینا چاہ رہا ہوں. یہ ایک ایجوکیشن فنڈامنٹل رائٹ ہے ہمارا. اس فنڈامنٹل رائٹ کے لیے ہمیں جو نا باہر آنا پڑتا ہے. 40 کلومیٹر دور سے اب یہاں پر ہماری بچیاں یہاں پہ آئی ہیں. تو میں مطالبہ کرتا ہوں ان تمام سے کہ بگروٹ گرلس ہائی اسکول فرفو میں جتنے بھی اساتذہ کرام ہیں ان کی جو پریزنس ہے ان کو انشور کیا جائے تو بڑی مہربانی ہوگی. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. ایڈوکیٹ صاحب جو کہ بگروٹ سے علاقے سے تعلق رکھتے ہیں صورتحال بیان کر رہے تھے. آپ کو یہ بتا دوں کہ پس منظر میں جو بلڈنگ نظر آ رہی ہے یہ سیکٹری تعلیم کی بلڈنگ ہے اور چیف سیکٹری آفس بھی بالکل پس منظر میں آپ کو دکھائی دے رہا ہے. تو سیکٹری تعلیم اور چیف سیکٹری آفس کے بیچ میں اس وقت فرفو بگروٹ سے تعلق رکھنے والی طالبات جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں. ان کا ایک جائز مطالبہ ہے کہ ان کو جو اساتذہ ایک عرصے سے اسکول سے تنخواہیں لے رہے ہیں لیکن اسکول میں حاضر نہیں ہے, انہیں اسکول میں حاضر کیا جائے. بچیوں کا یہ کہنا ہے کہ ان کی تعلیم جو ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے اور جس کی وجہ سے وہ 40 کلومیٹر کا سفر طے کر کے یہاں پر آ کر احتجاج کر رہے ہیں. آپ کو یہ بتا دوں کہ نہ صرف فرفو بگروٹ میں بلکہ گلگت بلتستان کے دور افتادہ علاقوں میں بالکل یہی صورتحال ہے. جگلوٹ کا علاقہ ہے, کرگا کا علاقہ ہے, سکارکوئی جو کہ گلگت شہر کے وسط میں ہے, اسی طرح گلگت بلتستان بھر میں جو دور افتادہ علاقے ہیں وہاں سے اساتذہ کی ایک بہت بڑی تعداد شہروں میں آ کے ڈیوٹیاں کر رہے ہیں لیکن تنخواہیں وہ اپنے اسکولوں سے لے رہے ہیں لیکن ڈیوٹی وہاں نہیں کرتے ہیں, جس کی وجہ سے گلگت بلتستان بھر میں اس طرح کی شکایات آئے روز سامنے آتی ہیں. ضرورت اس چیز کی ہے کہ محکمہ تعلیم, صوبائی حکومت اور انتظامیہ ایسی پالیسی بنائے کہ جو اساتذہ جہاں سے تنخواہ لیتے ہیں وہیں پر خدمات سر انجام دیں. عبدالرحمن بخاری, پامیر ٹائم, گلگت.